1947. 14 اگست میں 8 سال کا تھا. میرے ساتھ چل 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 بیٹا. تو بڑا ہے سب سے, سب کا خیال رکھنا. یہ شیر بوڑھا ضرور ہو گیا ہے لیکن شکار کرنا نہیں بھولا. پوری طرح سٹیا چکا, مارکیٹ میں سب مرنے کا انتظار کر رہے ہیں تیرے. ان سے کہہ دینا کہ بھارت اتنی جلدی نہ مرتا.